تیرے خدا کی قسم آپ اس تحلیس پر آج سے اپنے کسی ایک مقدمے کی کیفیکیشن لے کر دیکھیں, اگر اس میں آپ کے صحیح معنوں میں آڈر نہ تو مجھے میری گردن اتار دینا, میں مولا کائنات کی تحلیس پر بات کر رہا ہوں. کہہ دیجیے زور سے نعرہ حیدر نعرہ حیدر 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 بابا شیخ شاہ بخاری زندہ باد. کیا بات ہے آپ کے آستانے کی, کیا بات ہے Oh,